نظامانی صاحب کی جرات مندانہ قیادت اور قدم سے اس کو نیست اور نابود کر دیا اور 6 سال سے ہمارا پاور ہاؤس ایسٹے پہ چل رہا ہے ابھی بھی انڈور سرمایہ دار اور جو IMF کے پٹھو ہیں ان کو نظامانی صاحب ایسا جواب دیں گے کہ یہ ساری عمر یاد کریں گے نجکاری کرنے کبھی نہیں دیں گے ہمارے لیڈر کا ان کو پتا ہے لیکن ہمارے لیڈر کو آزمائش میں نہیں ڈالیں ہم سب امپلائیز جو ہیں باٹا کے ہائیڈرو کے جو بھی جیالے ہیں سر دھڑ کی بازی لگا دیں گے نجکاری نہیں ہونے دیں گے نہیں ہونے دیں گے نہیں ہونے دیں گے